بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. الحمد لله ہماری گفتگو لمہ ششم کے کتاب المیراث میں، اور ہم نے ابتدا میں عرض کیا تھا کہ وارثوں کے تین طبقے ہوتے ہیں. پہلے طبقے میں میت کے ماں باپ اور اولاد ہیں، اور دوسرے طبقے میں جو ہے وہ میت کے بھائی بہن ہیں، اور تیسرا طبقہ جو کہ آج ہم پڑھ رہے ہیں وہ میت کے اعمام و اخوال اور ان کے اولاد. اعمام جو باپ کی طرف سے رشتہ دار ہوں، جیسے باپ کا بھائی وہ چچا ہے اس کو ام بولتے ہیں، باپ کی بہن پھپھو اس کو اما بولتے ہیں، پھر اخوال جو ماں کی طرف سے رشتہ دار ہوں خال ماموں کو بولتے ہیں، خالتن خالہ کو بولتے ہیں. اب اگر میت کے چچا ماموں ہیں تو وہی میراث اٹھائیں گے، چچا ماموں کی اولاد یعنی کزنس وغیرہ وہ مال نہیں اٹھائیں گے. لیکن اگر چچا ماموں نہیں ہیں تو پھر ان کی اولاد جو ہے کیا وہ میراث میں سے حصہ پائے گی یا وہ میراث کا حصہ اٹھائے گی. تو اس بحث میں بھی کہتے ہیں مسائل، جناب اس میں نو مسئلے پیش کریں گے. ان نو مسئلوں میں سے تین مسئلے تو الحمدللہ ہم آج ہی پڑھ لیں گے. کہتے ہیں اگر میت کا وارث صرف اکیلا چچا ہو، وہ چچا کیسے ہوگا؟ وہ جناب میت کے باپ کا بھائی یا ابوینی ہوگا یا ابھی ہوگا یا امی ہوگا، لیکن ہے اکیلا، یا پھپھو اکیلی ہے اور کوئی بھی وارث نہیں ہے تو پورا مال ان کو ملے گا. لیکن اگر ایک سے زیادہ ہیں، چچا بھی ہیں پھپھو بھی ہیں، تو لذکر مثل حظ الانثیین، پھر ہر مذکر کو دو مونس کے برابر ملے گا. اس کے بعد پھر فرماتے ہیں کہ اگر جو ہے کیا جناب دوسرے مسئلے کی طرف چلتے ہیں کہ اگر میت کا کوئی چچا ہے جو صرف امی چاچا ہے اور پھپھو بھی امی ہے، ٹھیک ہے، تو ان کی پھر میراث کیا ہوگی؟ کہتے ہیں پھر ابوینی اور ابھی ہیں یا وہ نہیں ہیں؟ اگر وہ ہیں تو پھر ان کا حصہ کچھ زیادہ ہوگا اور اس کا حصہ کچھ کم ہوگا. لیکن اگر تینوں قسم کے اس کے ام ہیں، امی بھی ہے ابوینی بھی ہے ابھی بھی ہے، تو وہ چچا جو یا وہ امام جو ابھی ہیں وہ ساکت ہو جائیں گے، ابوینی اور امی حصہ اٹھائیں گے. تیسرا مسئلہ پھر چلتا ہے ماموں اور خالہ کی طرف. اگر اکیلا ماموں ہے اور کوئی بھی اس کے ماموں وغیرہ نہیں ہے اور کوئی چچا بھی نہیں ہے تو پورا مال ماموں اٹھائے گا، اگر اکیلی خالہ ہے تو پورا مال خالہ اٹھائے گی، اور اگر دونوں موجود ہیں تو پھر بعید نہیں کہ ہم کہیں کہ جناب وہ بسویہ میراث اٹھائیں گے. عبارت کی طرف چلتے ہیں، انشاءاللہ یہ مطالب عبارت میں مزید واضح ہو جائیں. میراث الاعمام والاخوال، یہ ہماری بحث جو ہے کیا ہے اعمام اور اخوال کے میراث کے بارے میں. اب اعمام کا ترجمہ صرف چچا کرنا یہ بھی مناسب نہیں، کیونکہ اس میں پھپھو بھی آ جاتی ہے، اخوال میں خالہ بھی آ جاتی ہے. اس لیے اب آپ عربی اتنی سمجھتے ہیں تو میں درس میں اعمام اور اخوال ہی کہوں گا. و اولادہم، اور اعمام و اخوال کے اولاد کے میراث کے بارے میں ہے. وہم، جناب یہ جو اعمام اور اخوال ان کی اولاد ہیں ان کو کس عنوان سے میراث ملے گی؟ اولی الارحام، اولی الارحام کے عنوان سے ان کو میراث ملے گی. اذ لم یرد علی ارثہم، اس لیے کہ اعمام و اخوال کے وارث ہونے پر وارد نہیں ہوئی ہے نص فی القرآن، کوئی قرآن مجید میں ایسی آیت بخصوصہم جس میں اعمام و اخوال و اولادہم کا ذکر آیا ہو. وانما دخلوا، تو بھائی پھر ان کو میراث کیوں دیتے ہیں؟ کہتے ہیں یہ اعمام و اخوال داخل ہوئے ہیں فی آیت اولی الارحام، آیت اولی الارحام میں. وانما یرثون، بتحقیق یہ اعمام و اخوال و اولادہم یہ وارث بنیں گے فقد الاخوة وبنیہم، جب میت کے بھائی بہن بھی نہ ہوں، ان کی اولاد بھی نہ ہو اور اجداد میت بھی نہ ہو. فصاعدن، پھر اجداد سے جتنا سلسلہ اوپر چلتا جائے، جیسے کہ اجداد ثمانیہ کی بھی بات کی تھی، الاشہر
قول مشہور کے مطابق ونکل عن الفضل، فضل عالم دین ہے، ظاہراً فضل ابن شازان ہے لیکن برحال آگے لقب یا کوئی اور انہوں نے بیان نہیں کیا، فضل صاحب سے نقل کیا گیا ہے انہو ان المیت لو خلف خالا وجدتا لعمر، اگر وہ ایک مامو چھوڑتا ہے اور ایک نانی چھوڑتا ہے، اقتسم المال نصفین، تو یہ مال کو دو حصوں میں تقسیم کریں گے، آدھا مامو اٹھائے گا آدھا نانی، جبکہ تمام علماء کے نزدیک اگر نانی ہے تو مامو کو کچھ بھی نہیں ملے گا، لیکن یہ آغا صاحب کہتے ہیں کہ اس صورت میں مامو کو بھی ملے گا. وفیہ مسائلو، فیہ یعنی اس بحث میں، یہ جو القول بمن البحث، اس میں چند مسئلے ہیں جو کہ نو مسائل ہیں. الاولا پہلا مسئلہ، الام المنفرد، اگر میت کا اکیلا چچا ہے اور کوئی بھی وارث نہیں ہے، یرث المال اجمع، وہ پورے کے پورے مال کا جو کہ وہ وارث ہوگا. خوب، لابن کان، چاہے جناب وہ چچا ابھی ہو. بھائی چچا ابھی کیسے ہوتا ہے؟ یعنی اس چچا کا باپ اور میرے باپ کا باپ ایک ہے، یعنی میرے دادا کا بیٹا ہے. خوب، لابن کان ام لامن، یا وہ جو ہے کیا ہے جناب وہ جو ہے کیا ماں کی طرف سے میرے باپ کا بھائی ہے، باپ کی طرف سے بھائی نہیں ہے. وکذا الامت المنفردا کذا، یعنی چچا کی طرح اگر اکیلی پھپھو ہو، چاہے وہ بھی ابھی ہو چاہے امی ہو، پورا پورا مال اس کو ملے گا. وللاعمام، کہتے ہیں اگر چچے ہوں، یعنی ایک نہیں ایک سے زیادہ، فرماتے ہیں کہ یہاں پر اعمام تثنیہ کو بھی شامل ہے، یعنی دو چچا ہوں فصاعدن، یا دو سے زیادہ، المال بینہم بسویت، مال ان کے درمیان مساوی طور پر تقسیم ہوگا. وکذا، جیسے چچے متعدد ہوں تو مال ان کے درمیان مساوی تقسیم ہوگا، اسی طریقے سے اگر پھپھو بھی بہت ساری ہوں، یعنی دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں، مطلقاً، مطلقاً کا مطلب یہ ہے کہ پھپھو ابھی ہو یا پھپھو امی ہو یا ابوینی ہو. فیہما، فیہما کی ضمیر کہاں جائے گی جناب؟ ام اور امات، ان میں اسی طریقے سے مال بسویہ تقسیم ہو. وجتمع الاعمام والامات، اگر چچا اور پھپھو یعنی دونوں طرف سے مرد اور عورت ہوں، اقتسموہ بسویت، تو وہ اس مال کو میراث کو مساوی تقسیم کریں گے، لیکن ایک شرط ہے، ان کانوا جمیعا اعمام و امات لام، اگر ماں کی طرف سے وہ چچا اور پھپھو ہیں تو. اے اخوتو اب المیت، یعنی میت کے باپ کے بھائی، پھر تو پھپھو اور چچا بنے گے نا. من امہ خاصا، خاصا یعنی فقط، باپ کی طرف سے بھائی نہیں ہے، ٹھیک ہے، بھائی کس کے؟ میت کے باپ کے، جو کہ میت کے چچا ہوں گے. وَإِلَّا يَكُونُ لِأُمِّن خَاصًا، اگر یہ اعمام و امات صرف امی نہیں ہیں، بل للابوین او للاب، بلکہ یا یہ ابوینی ہیں یا ابھی ہیں، یعنی میت کے باپ کا باپ اور ماں، اور ان چچاؤں کی باپ ماں ایک ہے. فبتفاوت، تو پھر تفاوت کے ساتھ تقسیم کریں گے. لذکر مثل حظ الانثیین، ہر مذکر کو دو مؤنث کے برابر مال ملے گا. والکلام فی قرابت الاب وحدہ، کہتے ہیں اور بحث اور گفتگو اس صورت میں کہ جب رشتہ دار صرف ابھی ہیں، اعمام اور اخوال میں سے، کما سلف، جیسے گزر چکا. اعمام ابھی یعنی کیا؟ میت کے باپ کا باپ اور ان چچوں کا باپ ایک ہے، ماں الگ ہے، یا یوں کہیں کہ میت کا جو جناب مامو ہے، یعنی میت کے ماں کا باپ اور ان مامو کا باپ ایک ہے. کما سلف فی الاخوت، جیسے کہ یہ بھائیوں میں بھی بحث گزر چکی. من انہا لا ترس، بتحقیق کہ یہ جو قرابت الاب ہیں وارث نہیں بنیں گے سوائے ایک مرد کی. الا ما قرابت فقد، الا ما فقد قرابت الابوین، جب ابوینی رشتہ دار نہیں ہوں گے تو ابھی وارث بنیں گے. ما تساویہما فی درجت، جبکہ
اقرباء ابی اور ابوینی یہ کیا ہے رشتے میں برابر ہیں یعنی ایک ابوینی چچا ہے ایک ابی چچا تو چچا ہونے میں تو برابر ہیں واستحقاق الفاضل عن حق قرابۃ الام اور جو ہے کیا ہے جناب حقدار بنیں گے اس ملکیت کے جو ماں کے قریبی رشتہ داروں سے اضافی مال بچ جاتا ہے من السدس والثلث کیونکہ ماں کی طرف سے اگر ایک رشتہ دار ہے تو اس کو سدس ملے گا اگر زیادہ ہیں تو اس کو سدس ملے گا وغیرہ ذالک اور اس کے علاوہ دوسرے مسئلے تو یہ تمام کی تمام اس صورت میں ہوں گے جب ابوینی نہ ہو تو ابھی کو ملے گا یا تو دوسرا مسئلہ للعم الواحد کہتے اگر چچا ایک ہو لیکن ابوینی نہیں ہے بلکہ امی ہے یعنی دادی کا بیٹا ہے لیکن دادے کا بیٹا نہیں میت کا او الامت الواحدت لہا یا اکیلی پھپھو ہے وہ بھی امی ہے ابھی یا ابوینی نہیں ہے ما قرابت الاب جبکہ ابھی بھی رشتہ دار موجود ہیں مثلا ام ہے چچا ہے لیکن ابھی ہے یا پھپھو ہے لیکن ابھی ہے الام والام للاب الشامل للابوین کہتے ہیں یہ اب ابوینی کو بھی شامل ہے وللاب وحدہ یا صرف باپ کی طرف سے چچا اور پھپھو ہیں تو اب کیا ہوگا فرماتے ہیں کہ اسدس اب یہ اسدس کس کی خبر ہے ابھی یا ابوینی کی نہیں ہے بلکہ للام الواحد للام او الامت اسدس یہ امی والے رشتہ داروں کی بات ہے کہ ان کو سدس ملے گا اگر ایک ہے وللزائد عن الواحد لیکن اگر ایک سے زائد ہیں تو پھر مطلقا مذکر ہوں یا مونس ہوں ان کو سلس ملے گا بسویت لیکن وہ آپس میں مساوی طور پر جو ہے کیا ہے وہ تقسیم کریں گے کما فی الاخوت جیسے اخوہ امی میں مساوی طور پر تقسیم کی بات کی گئی والباقی عن سدس اور وہ مال جو سدس سے اضافی ہے جبکہ امی والا ایک ہو ام یا اما وسلس یا اگر وہ زیادہ ہیں امی والے تو سلس سے جو زائد مال ہے لقرابت الاب وہ ابھی قریب ابھی کی طرف سے جو قریبی رشتہ دار ہے ان کو ملے گا والام ابھی اور امی ہوں ابوینی ہوں او الاب یا ام ابھی کو ملے گا جو باپ کی طرف سے چچا ہے ٹھیک ہے ماں کی طرف سے نہیں لیکن ما فقد ہی جب ابوینی فاقد ہوں گے تو ابھی کی نوبت آئے گی وَإِنْ كَانَ قَرَابَةُ الْأَبْ ٹھیک ہے جناب وَإِنْ كَانَ فرماتے ہیں کہ یہ ان وصلی آئے اگرچہ اب کے رشتہ دار کیا ہے کتنے بھی ہوں ٹھیک ہے پھر بھی ابوینی کے ہوتے ہوئے ان کو کچھ نہیں ملے گا فرماتے ہیں لِقَرَابَةُ الْأَبْ وَاحِدًا چاہے وہ ایک ہو ذکرن ہو انثیٰ مذکر ہو یا مونس ہو ثم ان تعدد اگر یہ ابوینی رشتہ دار متعدد ہو واختلف بالذکورت والانوثہ اور مذکر اور مونس کے لحاظ سے کیا ہے مختلف ہیں فلذکر مثل حظ الانثیین پھر ہر مذکر کو دو مونس کے برابر ملے گا کما مر جیسے کہ یہ بحث جو ہے کیا وہ گزر چکی ہے ثالثتو جناب تیسرا مسئلہ للخال او الخالت میت کا مامو ہو یا خالہ ہو او ہما یا دونوں ہوں او الاخوال او الخالات یا بہت سارے مامو ہوں حالانکہ یہاں بھی اخوال دو مامو کو بھی شامل ہے اور خالہ بھی دو یا دو سے زیادہ ہوں مال انفراد المال بسویہ انفراد سے مراد اکیلا ہونا نہیں بلکہ جب چچا پھپھو ان کے ساتھ ملے ہوئے نہ ہوں صرف ننھیال والے رشتہ داروں تو ان کو مال ملے گا مساوی تقسیم کریں گے لِأَبِنْ كَانُوا چاہیے مامو جو ہے کیا ہے ابھی ہیں یعنی میرے نانے کے بیٹے ہیں لیکن نانی کے بیٹے نہیں ہیں ام لِأُمِّن یا نانی کے بیٹے ہیں میت کے لیکن نانا کے نہیں ہیں ام لہما یا دونوں طرف سے اس کے مامو ہیں تو پورا مال ان کو ملے گا مساوی تقسیم کریں گے وَلَوْ اجْتَمَعُوا وَتَفَرَّقُوا لیکن اگر مامو بھی ہیں خالہ بھی ہیں تو بھائی کیا مطلب بین خلف خلف کا فائل بنائے کس کو میت کو میت نے چھوڑا ہے ایک مامو لے ابھی ہے جو مامو ابھی ہے یعنی مامو کا باپ اور میت کے ماں کا باپ ایک ہے اے اخان ام ہی لے ابھی ہا وہ یعنی میت کے ماں کا بھائی ہے لیکن باپ کی طرف سے وہ خالن اسی طرح سے ایک اور مامو بھی ہے لے ام ہی وہ پھر میت کے
جو ہے کیا ہے جناب نانی کا بیٹا ہے نانی کا بیٹا نہیں ہے اے اخاہا لأمہا یعنی یہ میت کا مامو بھائی ہے میت کی ماں کا لیکن ماں کی طرف سے وَخَالًا لِأَبَوَيْهِ اور ایک اور بھی میت نے مامو چھوڑا ہے جو دونوں طرف سے مامو ہے یعنی اس مامو کا ماں باپ اور میت کی ماں کے ماں باپ ایک ہیں اے اخاہا لأبویہا یعنی اس میت کے ماں کے بھائی ہیں اس عورت کے ماں باپ کی طرف سے او خالات کا ذالک یا صرف خالات ایسے چھوڑی ہیں ٹھیک ہے او مجتمع عین کہیں گے تو یعنی مامو اور خالہ دونوں اکٹھا ہیں سقط کلالت الاب تو جو باپ کی طرف سے مامو بنیں گے وہ ساکت ہو جائیں گے وحدہ اکیلے اکیلے بکلالت الابوین جب ابوینی جو ہے کہا ہے وہ موجود ہیں رشتہ دار تو میت کے تو وہ مامو ہوں گے لیکن کلالہ میت کے ماں کے لحاظ سے کہہ رہے ہیں وَكَانَ لِكَلَالَةِ الْعُمْ اَسُدُسْ جو ماں کے بھائی ہیں ام کی طرف سے ان کو سدس ملے گا ان کان واحدن اگر وہ ایک ہے وَسُلُسْ اور اس کو سلس ملے گا ان کان اکثر اگر وہ ایک سے زیادہ ہیں بِسَوِيَتِ مذکر مونس ہونے کے لحاظ سے وہ مساوی مال اٹھائیں گے وَإِنْ اِخْتَلَفُ فِي الذُّكُورَةِ وَالْعُنُوسَةِ اگرچہ وہ مذکر اور مونس ہونے کے لحاظ سے مختلف ہوں وَلِكَلَالَةِ الْأَبِ الْبَاقِي اچھا وہ امی والے مال لے گئے اب جو باپ کی طرف سے کلالہ ہیں ان کو باقی مال ملے گا وہ بھی بسویت ہے وہ بھی مساوی ملے گا ایزن کیونکہ وہ ہیں تو سب کے سب میت کے ننیال میں سے نا اس کے ماں کے رشتہ دار ہیں ابوینی ہیں یا ابھی ہیں علی الاظہر لاشتراک الجمیع فی التقرب اس لیے کہ جتنے بھی ماموں کے ہم نے قسم تین بتائے یہ سب کے سب میت کے قریب ہو رہے ہیں ماں کی طرف سے وَنَّقَلَ شَيْخُ فِي الْخِلَافِ شیخ طوسی نے اپنی کتاب خلاف میں نقل کیا ہے ان بعض الاصحاب بعض علماء سے انہم بتحقیق یہ مامو حضرات ننیال حضرات یقتسمونہو یہ بھی اس میراث کو تقسیم کریں گے لذکر ضعف الانسا مذکر دو مونس کے برابر اٹھائے گا لیکن کیا کریں شہید ثانی فرماتے ہیں وَهُوَ النَّادِرُ یہ جو شیخ طوسی کا قول ہے یہ نادر ہے کسی اور عالم نے اس قول کی تصدیق نہیں کی ہے صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد